سنیہ دیا کہ ہم سجا کے سامنے گوشت ٹکڑوں پر پردہ ڈالیں گے, کیونکہ جب جب بھی سجا کا گزر ہوتا ہے وہ ہم سے ایک سوال کرتا ہے, بھائیو بتاؤ کہ تم نے اسے پانی پلایا ہے, وہ تم نے اسے پانی پلایا ہے یا نہیں پلایا؟ پر صاحب ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کرتا ہے, مولا ہم مسلمان ہیں, ہمیں پتا ہے جانور کو بغیر پانی پلائے نہیں قتل کیا جاتا, جانور کو جانور کے سامنے نہیں ذبح کیا جاتا. سجاد کربلا کو رک کر کے کہتا ہے, بابا ارے مسلمانوں کو یہ تو یاد ہے کہ جانور کو بغیر پانی پیے نہیں قتل کیا جاتا, جانور کو جانور کے سامنے نہیں ذبح کیا جاتا. بابا مسلمانوں نے تجھے تو ایسا مار دیا, بابا بھٹی سانا میری دیکھ رہی تھی شیور کا خاندار حسین کی گردان میری بھٹی سانا کہہ رہی تھی, اے شیر تجھ کو خالق اکبر کا واسطہ, اے شمر تجھ کو روح پیغمبر کا واسطہ, اے شمر تجھ کو حیدر سفر کا واسطہ, اے شمر تجھ کو لمبے سے اسرار کا واسطہ, ارے اللہ کرنا سوا شہ مشرق ان کو, ارے میں بھیک مانگتی ہوں تجھے ماتم حسین آپ حضرات ماتم کے لیے آمادہ ہو. I'm
نہیں آتی رہ ماتم کی صدا، وہ ہر ایک لب حسینی نوحا، عشر میں شہید شہدا، الوداع بے کفن و بے وطنا، الوداع